السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنا خياركم أحاسنكم أخلاقا. معزز سامعين اور میرے عزیز بھائیوں، آج کے اس پروگرام میں میرا موضوع خطاب ہے اسلام کی نظر میں اچھے لوگ. سب سے پہلے، اسلام کی نظر میں اچھے وہ ہیں جس کے اخلاق اچھے ہوں. مذہب اسلام بنیادی طور پر تین امور پر مشتمل ہے. نمبر ایک، صحیح عقیدہ. نمبر دو، صحیح طریقہ پر اللہ کی عبادت کرنا. نمبر تین، حسن اخلاق، بہتر سلوک. سامعین، اس سلسلے میں متعدد نصوص مذکور ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سب سے بلند اور سب سے اچھے اخلاق والے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام، خود اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں فرمایا: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. یقیناً آپ بہت بڑے عمد اخلاق پر ہیں. سامعین کرام، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کوئی شخص سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں ہمیں بتائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں ہمیں سنائیے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مختصر جواب مگر جامع ہیں، کہتی ہے: کان خلقہ القرآن، یعنی آپ کا اخلاق سراپا قرآن تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا: کان خلقہ القرآن، یعنی آپ کا اخلاق سراپا قرآن تھا. سامعین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بہت ہی عمدہ اخلاق تھے. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لوگوں سے محبت کرتے تھے، اسی طرح دوسرے لوگوں سے بھی محبت کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے معاملے میں حسن اخلاق سے کام لیتے تھے. سامعین، حضرت مصدق کا بیان ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس بیٹھے تھے، وہ کہتے ہم سے حدیث بیان کر رہے تھے. اسی درمیان انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو بد کلام تھے اور نہ بدگو تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ فحش گو تھے اور نہ ہی فواحش کے قریب جاتے تھے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ فرمایا کرتے تھے: ان خیارکم احاسنکم اخلاقا، یعنی تم میں سے سب سے اچھے انسان، تم میں سب سے اچھے وہ ہیں جو اخلاق میں اچھے ہوں. سامعین کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن تم میں سب سے زیادہ قریب وہ ہوں گے: ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامت احاسنکم اخلاقا، یعنی تم میں سے وہ انسان ہمیں
کے دن سب سے قریب ہوں گے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ سامعین کرام، اب حسن اخلاق کیا ہے؟ حسن اخلاق کا دائرہ بڑے وسیع ہے، اس میں تمام تر چیزیں شامل ہیں۔ ہمارے قابل قدر اسلاف اور بزرگوں نے حسن اخلاق کا تعریف اپنے اپنے انداز میں بیان فرمایا ہے۔ سامعین، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ فراوانی کے ساتھ نیکی کرنا، لوگوں کو تکلیف دہ چیز سے بچانا، خوش روئی کا نام حسن اخلاق ہے۔ قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ لوگوں سے خوبصورت انداز میں ملتے ہوئے، لوگوں سے خوبصورت انداز میں مسکراتے اور ہنستے ہوئے ملنا، لوگوں سے پہنچنے والی تکلیف سے دور رہنا، یہ حسن اخلاق ہے۔ امام منابی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، گناہوں اور عیوب سے پرہیز کرنا، گناہوں اور عیوب سے بچنا اور مکارم اخلاق جیسے سچائی، نرمی، رحم اور رحمان کے ساتھ حسن معاملہ اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک، یہ حسن اخلاق ہے۔ سامعین کرام، اب آتے ہی حسن اخلاق کی فضیلت کیا ہے؟ سامعین کرام، حسن اخلاق کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح حدیث سے کہ اللہ کے رسول حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تم میں سے سب سے قریب میں وہ ہوگا جس کے حسن اخلاق ہوگا۔ اِنَّا مِنْ أَحَبِّكُمْ إِلَيَّ وَأَقْرَبِكُمْ مَنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَحَاسِنُكُمْ أَخْلَاقًا، یعنی تم میں سب سے قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب میں وہ ہوں گے جو حسن اخلاق میں اچھے ہوں گے، جن کے حسن اخلاق ہوں گے۔ سامعین کرام، میں انہیں چند باتوں سے اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں۔ خلاصہ کلام یہی کہ ہمارا جو اخلاق ہے وہ ایک اچھے اخلاق ہونا چاہیے، ہمارا لوگوں کے ساتھ رہنا سہنا ایک اسلامی طور طریقے سے ہونا چاہیے، ہمارا لوگوں سے ملنا جلنا اسلام کے نظر میں انسان اچھے ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ اگر آج ہمارے حسن اخلاق کے بارے میں یہ چیز پائی جاتی ہے، سامعین کرام، اب اخیر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو حسن اخلاق جیسے چیز کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، وعلیکم السلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔